वालेकुम। आगे जो मैं अमाल बताऊंगा ये उन लोगों के लिए बड़े ख़ास हैं जिनके मसाइल ख़त्म नहीं होते, जिनकी परेशानियां दूर नहीं होती। या तो जादू होता है, नज़र बद होती है, असेब होता है, बलाएँ होती हैं, नहूसत होती है। तमाम मसाइल के लिए ताकतवर अमलियात हज़ीना अमलियात किताब में से और शबिस्तान औलिया अमलियात सूफिया मुख्तलिफ किताबों में से मैं बड़े ताकतवर अमलियात बताऊंगा जो आजमूदा कई कई सदियों से आजमाए जा रहे हैं। और अल्लाह के फजल से इन मसाइल के लिए जहाँ पे किसी ने बंदिश करवा दी हो या आपको नजर बद का मसला हो, नखुसत हो, बलाएं घर पे हमलावर होती हों, यकीन करें इन अमलियात को करेंगे आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। जो अपनी ज़िंदगी में सुकून पाना चाहता है वो आज के अमाल ज़रूर करे, बहुत फ़ायदा मिलेगा। जैसे ये आपको स्क्रीन पे पहला नक्श नज़र आ रहा है, इसमें ये किया जाता है बेहक आई नक्श असेब और नजर बद ओ जादू, ये भी लिख सकते हैं, ओ बलियात, ओ नहुसत, मर्ज दर्द जुआदैन, रा दफा शोद अलजल अलजल अलजल, इस तरह लिख दिया जाता है। ये हर चीज के लिए फिर काम करता है। दोबारा बता रहा हूँ, बेहते नक्श असेब और नजर बद, ओ कर देना, ठीक है, यहाँ पे ओ बलियात, ओ जादू, ओ नहुसत, वो मर्ज दर्द जोदें, रा दफा शोद अल अजल अल अजल अल अजल। इसको करने का तरीका भी बता देता हूँ। माउज़तैन का नक्श असेब ज़दा के गले या बाजू पर बांधने से कामिल शफा मिल जाती है। और जब इसके अंदर जो जो मैंने चीज़ें बताई हैं वो लिख दी जाएं, तमाम आमिलीन और औलिया अल्लाह इस पे मुख्तलिफ कुतुब में ये दर्ज कर चुके हैं कि इसके नीचे जो जो चीज़ लिख दी जाएगी उसके लिए ये फ़ायदा मंद साबित होगा इंशाल्लाह। उस मसले में आपको खुद ऐसा महसूस होगा जैसे आपके मसाइल में बेहतरी आती जा रही है। और यहाँ पे बता दूं, बेहतर यही होता है कि जो जो मैंने बताया है, जैसे वह बलियात, वह जादू, इस तरह लिखेंगे, वह नखुसत, तो ये फिर आप करेंगे तो ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि ये फिर कई चीजों पे काम करना शुरू कर देता है। नहीं तो ये सिर्फ असेब और नजर बद और दीगर जो अमराज आ रहे होते हैं जादू के जरिए आप पे हावी कर दिए गए होते हैं। बीमारियां घर से नहीं जाती, पत्थों का कि जाना, ब्लड प्रेशर का कोई ना कोई बीमारी घर में आ जाती है, याद रखें, तो वो बीमारियां घर से दफा हो जाती हैं। ये एक दफा जरूर करना है, इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। ये नक्श जो नजर आ रहा है, कहा जाता है अगर इस नक्श को इंसान नकल करे और अपने घर की दीवार पे लगा दे, दीवार कौन सी होनी चाहिए, जो किबले की तरफ होती है, जिस तरफ मुंह करके आप नमाज पढ़ते हैं, उस दीवार पे इसे चिपका दिया जाता है। कहा जाता है उस घर पे ना जादू असर करता है, ना उस घर पे नजर बद असर करती है, ना उस घर के रहने वालों पे नहुसत असर अंदाज होती है, और वो घर बलाओं से महफूज हो जाता है अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से। ये मोकलाती नक्श बड़ा ताकतवर है। जब इंसान इसको दीवार पे लगाता ही है, उसी वक्त इंसान को अपने घर में एक सुकून महसूस होता है। जो लगा रहा होता है उसको खुद महसूस होता है कि उसके साथ कोई बेहतर मामला तो हो रहे हैं। ये मेरे रब का फजल, रब का करम होता है। आप करेंगे, आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये कितनी जल्दी दूसरे इंसान के मामलात में बेहतरी लाता है। बाकी अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रख के करें, जो भी अमल किया करें नेक नीति से करें, और यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखेंगे तो फ़ायदा 100% नहीं 1000% फिर मिलता है। अगर आपके घर में कोई ऐसा इंसान है जो बीमार रहता है, या उसे बार बार नजर बद लग जाती है, या उस पे नखुसत रहती है, नखुसत के आसार ये होते हैं, निशानियां ये होती हैं कि वो गंदगी में रहे, नहाए ना, नाखूनों का बढ़ जाना, बालों का लंबा हो जाना, दाढ़ी का बड़े रहना, लेकिन उसको अपनी सफाई का बिल्कुल ख्याल ना रहा हो, किसी काम में दिल ना लगता हो, सुस्ती रहती हो, इंसान को उठने को दिल ना करता हो, उठे तो फिर नींद आनी शुरू हो जाए, इस पर नहुसत छा चुकी है, ये अब पाकी की तरफ नहीं आएगा। ऐसी सूरत में इस इंसान को ये नक्श जो नजर आ रहा है इसे नकल करें, किसी पानी के बर्तन में डालें और पानी का एक कतरा चाहे उसे पिलाएं, बार बार वो पिना पानी पिलाते रहें। जैसे जैसे वो पानी पीता जाएगा वो सेहतयाब होता जाएगा, वो इन मसाइल से निकलता है, चाहे नजर बद हो, जादू करवाया हो, नहुसत हो, कोई मसला हो, वो इंशाल्लाह
وہ ان مسائل سے باہر آ جائے گا، اور آپ کو خود محسوس ہوگا کہ پہلے دن ہی جب یہ آپ عمل کریں گے وہ انسان پاکی کی طرف آئے گا، اس کا خود دل کرے گا نہانے کو، خود دل کرے گا پاک ہونے کو۔ جب انسان اس کو کرتا ہے اس میں ایک ہمت پیدا ہوتی ہے، وہی آپ کو اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ عملیات اثر کرتے ہیں۔ تو ایک دفعہ اگر آپ آزمانا چاہتے ہیں تو اسے ضرور کیجیے گا، آپ کو انشاءاللہ فائدہ اپنی آنکھوں سے نظر آئے گا۔ یہ دو نقش مبارک نظر آ رہا ہے، یہ بھی دیوار پہ لگایا جانے والا نقش ہے، اسے اپنے کاروباری مقام پہ بھی لگایا جا سکتا ہے اور گھر میں بھی، دونوں جگہ پہ بھی ایک ایک بنا کے لگایا جا سکتا ہے۔ اس گھر پہ یا اس کاروباری جگہ پہ یا دفتر میں یا کہیں بھی آپ اسے لگائیں گے وہاں جادو اثر نہیں کرتا، وہاں نظر بد کا اثر نہیں ہوگا، نحوست نہیں آئے گی، انشاءاللہ ہر طرح کی بلاؤں سے محفوظ رہیں گے، کاروبار میں ترقی ہوگی۔ انشاءاللہ آپ خود حیران رہ جائیں گے جن لوگوں کا کاروبار نہیں چل پا رہے، بار بار نئے کاروبار بھی کرتے ہیں تو بے برکتی آ جاتی ہے، نقصان ہو جاتا ہے، وہ ایک دفعہ میرے کہنے پہ یہ عمل ضرور کریں، اس کو دیوار پہ چپکا دیں، اگر کسی جگہ پہ نوکری کرتے ہیں تو اسے گھر میں لگائیں، اس پہ بار بار نظر ڈالا کریں، گھر سے نکلتے وقت کام پہ جاتے وقت اسے ایک دو بار دیکھ لیا کریں، دیکھنے سے آپ کے مسائل حل ہوں گے، گھر میں ہر طرح کا تحفظ رہے گا، بیماری نہیں آئے گی انشاءاللہ، جادو نہیں ہوگا، نظر بد سے محفوظ ہو جائیں گے، کرم اللہ کا ہو جائے گا۔ ایک دفعہ اسے ضرور آزمانا ہے، اگر نقل کرنے میں مشکل پیش آئے تو اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، پھر بھی آپ کو فائدہ ہی ملے گا، یہ بھی موکلاتی نقش ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازمی بتایا کریں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس سے ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کرتے ہیں، اور اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں، آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعا کر دیں کہ یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے، سب کے لیے اکٹھی دعا کر دیں، آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے تو ایک سلسلہ بن جاتا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ قریشی صاحب چینل پہ 2016 میں یہ سلسلہ شروع کیا گیا تھا اور لوگوں کے مسائل حل ہوتے تھے، لوگ بغیر عمل کرنے کے بھی نام چھوڑنے کے لیے کمنٹس میں روزانہ آتے تھے، اور ان کے مطابق نام چھوڑنے سے ان کی زندگی میں سکون آنا شروع ہو گیا۔ تو ابھی یہ کام ضرور کریں، دوسروں کے لیے دعا کریں اور اپنا نام بھی چھوڑ دیں، جب آپ نام چھوڑیں گے ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعراتی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ برائے دفعہ جادو کے لیے بھی ہے، نظر بد کے لیے بھی ہے اور نحوست کے لیے بھی کیا جاتا ہے، اگر کسی پر جادو کر دیا گیا ہو تو اس کے دفعہ کے لیے 100 مرتبہ روزانہ سورہ فلق و سورہ ناس لگاتار 40 دن تک پڑھے، اگر پڑھنا مشکل ہو تو ان دونوں صورتوں کو 300 مرتبہ یعنی 300 ٹائمز پڑھ کر ایک بوتل پانی پر دم کر کے 40 دن تک صبح و شام جادو زدہ مریض کو پانی پلایا جائے، انشاءاللہ تعالیٰ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا۔ یہ نظر بد کے لیے بھی کام کرتا ہے اور نحوست کے لیے بھی، اگر ان دونوں صورتوں کے نقوش تیار کر کے مریض کو گلے میں پہننے کو دیں تو زود اثر ثابت ہوں گے۔ یہ نقش ہے، نظر آ رہا ہوگا آپ کو، یہ دوسرا نقش ہے جی، ویڈیو روک کے بھی آپ بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ پرنٹ نکلوانا چاہیں تو اکٹھا بھی پرنٹ نکلوا سکتے ہیں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل کو ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تویزات وظائف عملیات بتائے گئے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا، تو ان چینل کو بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی سب پہ اللہ فضل کرے، اپنا رحم کرے، اپنا کرم کرے۔